सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नहीं, आज सारा कुछ जो होता है वो भी आपको बताएंगे, लेकिन जो होने वाला है, जो इश्तिहारात इस वक्त तकसीम किए गए हैं, हमारे जो चीफ है पाकिस्तान में, वो बताएंगे कि कल का क्या प्रोग्राम है। जी सर। जी, कल जो है वो 15 तारीख के हवाले से वफाकी जो वजीर है मजहबी अमूर के सरदार मोहम्मद यूसुफ, उन्होंने बाकायदा आज से कुछ दिन कबल एक नोटिफिकेशन भी जारी किया था और उसके बाद उन्होंने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है जिसमें उन्होंने ये कहा था कि खत्म नबूवत पर यकीन ना रखने वाला मुसलमान नहीं हो सकता और किसी भी शक्ल में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की सजा सिर्फ और सिर्फ सजाए मौत है। और पहले उमर कैद या सजाए मौत की सजा थी। उन्होंने कहा कि मुझे अल्लाह पाक के अजाज़ बख्शा है कि मैं इस गवर्नमेंट में वफाकी वजीर मजहबी अमूर हूँ और नवाज शरीफ के एक साबका दौर में हुकूमत में इस आर्टिकल 295 में तरमीम पेश की गई थी और मेरी तरमीम के मुताबिक अब तो साल की सजा सिर्फ और सिर्फ सजाए मौत है। और इसके अलावा उन्होंने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से इस्लामोफोबिया डे मनाने की ऐलान पर हम ये हर साल ये दिन मनाते हैं, तो अब से हमने इस दिन का नाम जो है वो मुनासबत के साथ इस्लामोफोबिया की बजाय जो है वो मेन तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबूवत के दिन के तौर पर मनाने के लिए इसकी दरखास्त की गई है। खत्म नबूवत पर जो यकीन नहीं रखता वो दायरे इस्लाम से खारिज है। और इसके अलावा उन्होंने अपने एक दो पॉइंट बताए थे कि तमाम अफराद जो कि मुख्तलिफ अजला में है वो जो है कल की निस्बत के साथ प्रोग्राम, जुलूस, रैली और सेमिनार करें जिसमें इस दिन की अजमत को उजागर करें और ये बताएं सारी दुनिया को कि पाकिस्तान में तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबूवत के मामले में कोई भी किसी भी किस्म का कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जाएगा। इसी तरह जो है तरीके लबैक जो है उनके सरबराह की तरफ से एक पैगाम आया है, उन्होंने भी एक पैगाम जारी किया, प्रेस रिलीज जारी की है जिसमें उन्होंने कहा कि हम पूरी दुनिया को वाज़ेह पैगाम देते हैं कि नमूसे रसालत हमारी रेड लाइन है और हमने इस मुकद्दस मिशन को लेकर आगे चलना है और हमने इस मुकद्दस मिशन के लिए पहले भी शहादतें और कुर्बानियां दी हैं और आइंदा भी इसके लिए तैयार है। पाकिस्तान में कानून नमूसे रसालत पर सख्ती से अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए और किसी भी किस्म की कोई नरमी ना की जाए। इसी हवाला से जो है वो हाफिजाबाद चिश्तिया में भी एक रैली का इंतजाम किया गया, उसकी भी हमारे पास इतला थी कि तहफ़्फ़ुज़ नमूसे रसालत और रैली जो है वो मुनक्किद की जाएगी और ये दोपहर को 1 बजे वहां से निकलेगी। इसके अंदर भी उन्होंने कहा है कि जो टीएलपी के एहलकार हैं वो पूरी कोशिश करें कि वो यहाँ पर इस रैली में पहुंच सके। तो इस हवाले से जो तरीके लबैक या सुरला के जो सरबराह है उनकी तरफ से भी एक छोटी सी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी जिसके अंदर उन्होंने ये कहा था कि 15 मार्च 2025 हुर्मत रसूल पर कोई भी समझौता किसी भी किस्म से काबिल कबूल नहीं है और ना ही किया जाएगा। क्या गुस्ताखों के खिलाफ कोई सद्देबाब किया जा रहा है? क्या इस मुल्क में 295 के कानून पर अमल दरामद हो रहा है? जिन गुस्ताखों को सजाएं हो चुकी है उनकी सजाओं पर अमल दरामद हो चुका है? ये कुछ सवाल थे जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने रखे थे, जिसके बाद उन्होंने अपने कुछ नए पॉइंट्स बताए कि हम अगला लाइव में क्या बताएंगे। उसमें उन्होंने कहा है कि गुज़श्ता कुछ अरसे में इस्लाम दुश्मन कुव्वतों ने एक बार फिर तौहीन रसालत के नापाक अज़ाइम को अमली जामा पहनाने की कोशिश की है, लिहाजा भारत, फ्रांस, नीदरलैंड, डेनमार्क और दीगर कई ममालिक में सरकारी सरपरस्ती में इस्लामोफोबिया और तौहीन रसालत को फरोग दिया जा रहा है। हम तो हुकूमत पाकिस्तान को इस बात की अपील करते हैं कि इन ममालिक के साथ फिलफौर जो है अपना तल्लुक खत्म किया जाए और इनके साथ जो है किसी भी किस्म का राब्ता ना किया जाए। और इसके अलावा सर कुछ इसके अलावा जो वाकयात दूसरे रोज जुम्मा जो हुए हैं वो मैं आपको थोड़ी सी मुख्तसर तफसील बता देता हूँ उसकी। जी। उसमें कुछ एक जगह पे हमें इंफॉर्मेशन मिली। फैसलाबाद क्या हुआ, जरा फैसलाबाद बताइए। जी, मैं वही आपको बताने लगा हूँ कि फैसलाबाद की इतला थी। आपको बताया था कि अमीनपुरा में जो कादियानी इबादत गाह है उसके बाहर जुलूस के लिए और एहतजाज की कॉल दी गई थी 10 बजे तक, तो वहां पर पुलिस की भारी नफरी वहां पर मौके पर पहुंच गई और वो जुलूस को उन्होंने रोके रखा। तकरीबन कोई 100 से 150 करीब अफराद थे जो मुसलसल नारेबाजी करते रहे, लेकिन पुलिस ने टीएलपी के जो लोग हैं उनको किसी भी तरह से जो है इबादत गाह के करीब आने नहीं दिया, तो वो तकरीबन कोई 3 बजे तक वो जुलूस एहतजाज करते रहे। उसके बाद वो वहां से चले गए। और इसी तरह बहुत आज के लिए इतने ही, बहुत सुबह आपसे दोबारा राब्ता करेंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया ना जी। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से हमारे पास खबरें हैं कि हालात काफ़ी ख़राब रहे
اور لوگوں کو پریشان کیا گیا، عبادت نہیں کرنے دی گئی، خود تو کرنی نہیں ہے اور دوسروں کو بھی نہیں کرنے دی گئی۔ اب صبح جلوس نکلنے ہیں، جلسے ہونے ہیں، کل آپ کو ہمارے بیورو چیف دوبارہ بتائیں گے۔ چلتے ہیں ایک پروگرام میں عبدالقیوم صاحب کے ساتھ، بڑا اہم پروگرام میں دنیا کے حالات پہ، پاکستان کے حالات پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ جڑے رہے ہمارے ساتھ۔ سب دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں محبت بھرا سلام، عبدالقیوم صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ سر کیا کہنا چاہیں گے آج کے پروگرام میں؟ مبارک صاحب، پہلی بات یہ ہے کہ اگر ہم یوکرین کے بارے میں بات کریں چھوٹی سی، تو کل ان کا رشین جو چیف آف سٹاف ہے اس نے بیان دیا ہے کہ ان کی فوج نے ہمارے سامنے سرنڈر کر دیا ہے۔ پیوٹن نے بہت بڑی دھمکی ماری ہے کہ اس کو خاص کر جو یوکرینی صدر ہے کہ تم معاہدہ کرو پیس یا پھر ریڈی ٹو ڈائی۔ جی، یہ اس کے بیان تھے کہ معاہدہ کرو یا پھر مرنے مروانے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ تو یہ ابھی جو 30 days اس نے ایک سیز فائر کے لیے ریکویسٹ کی ہے یوکرینی صدر نے، ایکچولی وہ اس میں اس نے ڈیٹیل لکھا ہے کہ یہ اس کے جو فوجی وہاں پھنس گئے ہیں اور جو ان کا وہاں پہ لاشیں گری ہیں اور نقصان ہوا ہے۔ ایک ویڈیو دکھا رہے تھے جس میں ان کے ٹینکس اور گنے اور برے حال سے اڑ گئی ہیں ہوا میں، اور جو شہر اس نے تباہ کیے تو اس کو وہاں سے اٹھا کے لے کے جانا چاہتے ہیں۔ لیکن ٹرمپ نے بولا ہے کہ جب تک رشین یس نہیں کریں گے یہ معاہدہ نہیں ہوگا، اور رشین نے بتا دی اس کو کہ 3 اس نے بڑے پوائنٹس اس نے دیے۔ اس نے بولا کہ نمبر 1، ہم نے جتنا علاقہ قبضہ کر دیا ہے، ریپیٹ کر رہے ہیں، اس کو 1 انچ واپس نہیں آئیں گے۔ نمبر 2، کوئی یورپ کی فوج، امریکہ کی فوج کا ایک سپاہی بھی یوکرین میں نہیں آئے گا۔ نمبر 3، اس کو کبھی بھی یوکرین جو ہے وہ نیٹو کا حصہ نہیں بنے گا۔ تو یہ میری بیسک شرط ہے۔ یہ اس کے علاوہ اگر کوئی نہیں مانے گا کوئی بھی ملک تو پھر یہ معاہدہ نہیں ہوگا پیس کا، اور جنگ چل رہی ہے اور جنگ جو ہے وہ چلے گی، پھر بہت خطرناک چلے گی۔ ابھی پاکستان کے اوپر آتے ہیں مبارک صاحب، اصل بات یہ ہے کہ یہ ملک جو ہے چونکہ ایسے لوگوں کو اس کی حکومت دی گئی ہے جو کرمنلز ہیں۔ آپ دیکھیں انہوں نے قتل کروائے ہوئے ہیں، یعنی چاہے وہ پیپل پارٹی ہے اس کا سربراہ ہے، چاہے مسلم لیگ نون والے ہیں، چاہے ایم کیو والے ہیں، یہ وہ قاتل لوگ ہیں جنہوں نے پاکستانی غریبوں کا خون کیا ہوا ہے اور پھر پاکستان کی دولت کو انہوں نے لوٹا ہوا ہے۔ ایک نہیں، 1 2 3 4 5 کتنی دفعہ انہوں نے ملک کی دولت کو لوٹا۔ یہ بھاگے، پھر واپس آئے اور ججوں سے مل کے معافی لی، پھر گئے، پھر واپس آئے، پھر معافی لی، پھر خود آئے۔ ان کو ٹھونسا گیا پاکستانی لوگوں کے اوپر، اور انہوں نے اپنی ایک جیلی پارلیمنٹ سے وہ سارے پھر سزائیں اور لوٹ مار سب ختم۔ یہ دنیا میں ہوتا نہیں ہے مبارک صاحب، یہ دنیا میں کہیں نہیں ہوتا کہ آپ اس طرح کے لوگوں کو حکومت دے دیں۔ جو بلوچستان میں ہو رہا ہے، یہ اس کو آپ یعنی یہ جو پاکستان کی ملٹری، یہ مت سوچے کہ ہم لوگ جو باہر بیٹھے ہیں ہم پاکستان کے وفادار نہیں ہیں۔ جو پاکستان کے اندر قاتل، لوٹ مار، رام خور، بددیانت 75 سال 76 سال چلنے دیا، وہ وفادار ہے۔ یہ سب سے بڑی ایک بیماری ہے جو میڈیا اور لوگ اگر کھڑے ہوں تو بتائیں، ہم سب سے زیادہ وفادار ہیں جو باہر بیٹھے ہیں۔ ہم پاکستان کو پیسہ دے رہے ہیں، حالانکہ وہ لوٹ رہے ہیں، وہ کھا رہے ہیں سارا پیسہ، جتنا پیسہ دنیا نے پیسہ دیا مبارک صاحب، یہ $1 ٹریلین لوگوں نے مدد کی، وہ کدھر گیا؟ سیلاب کا پیسہ، زلزلے کے پیسے مدد، کوئی بینک دنیا کا بچا نہیں جو جنہوں نے پاکستان کو پیسہ دیا، وہ پیسہ گیا، یہ کھا گیا حرام خور اور نالائق ترین بددیانت حرام خور قاتل کرمنلز ہمارے حکومت میں بیٹھے ہیں۔ تو بلوچستان میں جو ہوا مبارک صاحب، آپ اپنے آپ کو بڑے کہتے ہو جی ہم دنیا کی بڑی طاقت، دنیا کی وہ ہماری انٹیلیجنس، تو اتنا بڑا حادثہ جو ہوا ہے وہ کوئی ایک دن یا 1 گھنٹے کی بات نہیں ہے، کئی عرصہ سے پلاننگ کر رہے ہوں گے کس طرح ٹرین کو روکنا ہے، کس طرح مارنا ہے لوگوں کو، کس طرح پکڑنا ہے۔ تو آپ کے انٹیلیجنس ادارے کدھر گئے؟ وہ چونکہ ایک پارٹی کے پیچھے لگے ہوئے ہیں۔ عمران نہیں نکلنا چاہیے۔ آپ کے چیف جسٹس پرانا جو تھا وہ بھی کرمنل تھا، اس نے لندن میں آ کے سب کچھ بتایا کہ میرے اوپر پریشر تھا کہ عمران کو نکلنے نہیں دینا ہے، اس کی پارٹی کو دبا کے رکھنا ہے۔ تو یہ سب کچھ ہوا نا، تو یہ سب ایک پارٹی کے خلاف آپ کی پوری فوج سب لگی ہوئی ہے۔ کس لیے بھائی؟ کیا اس نے پاکستان کو لوٹا ہے؟ کیا اس نے کوئی قتل کروائے ہیں؟ کیا اس کے بینک بیلنس باہر نکلا ہے پاناما سے؟
کیا اس کی بلڈنگیں جو دبئی اور لندن اور پیرس میں ہیں، یہ سب کچھ ہے نا لوگوں کے سامنے ہے مبارک صاحب. یہ جب تک قوم کو نہیں پتہ لگے گا اور قوم آپ کی مردہ ہے، ہم نے بار بار ریپیٹ کیا ہے، یہ قوم مردہ نہ ہوتی تو پاکستان کو آج لیے لوٹنے والے چوتھی دفعہ پاکستان کے اندر نہ آتے، ان کو حکومت نہ دی جاتی. اور یہ مگر مچ سارے کال پارلیمنٹ میں بیٹھ کے وہ زرداری کا بیٹا دیکھو، اس کی شکل دیکھو، اس کے کام دیکھو، پیسے کا بندہ نہیں، آرام کی روٹی کمائی کی روٹی سے پلنے والا شخص براول کا بیٹا کس طرح بکواس کر رہا تھا پارلیمنٹ میں. تو تمہارے باپ کا ملک ہے کیا؟ تمہارے باپ کا ملک ہے جس کی روح نہیں نکلتی تھی اور انجیکشن لگا کے اس کو مارا گیا تھا؟ کیا یہ تمہارے نانے کا ملک ہے جو غدار تھا؟ کیا تمہاری ماں جو ہیرے جواہرات لے کے چھپا کے سوئٹزرلینڈ بیٹھی تھی اس کا تھا؟ پاکستان کے لوگوں کا یہ ملک ہے، اس میں کوئی مذہب کو چھوڑیں، کوئی مذہب کی بات نہیں، مذہب اللہ اور انسان کی بات ہے. یہ پاکستانی جو بھی پاکستان کے اندر ہیں وہ برابر کے حقوق ہیں، ان کے وہ برابر کے حقدار ہیں. پاکستان کے اندر ہر چیز ان کو ملنی چاہیے جو باقی لوگوں کو مل رہی ہے. تو یہ مبارک صاحب یہ سب چیزیں، یہ مگرمچھ کل جو رو رہے تھے، یہ بکواس ہر روز کرتے ہیں پارلیمنٹ میں، پیسے کا کام پاکستان کے لیے نہیں کر رہے. آپ نے ان کو مفت گاڑیاں، بنگلے، کوٹھیاں، نوکر چاکر، پولیس دی ہوئی ہے. یہ جاتے ہیں بکتے ہیں وہاں پہ، رات کو گھر آ جاتے ہیں اور کھانا کھاتے ہیں. پاکستان کے پیسوں کا روزہ رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے؟ مجھے یقین نہیں ہے کہ ان میں سے کوئی بھی روزہ رکھتا ہو، اور الٹا پاکستان کے پیسوں سے روزہ بھی کھولتے ہیں وہاں پہ. تو یہ آپ کیا سمجھتے ہیں یہ پاکستان ترقی کر پائے گا؟ بالکل نہیں. یہ اب مت سمجھے مبارک صاحب کہ یہ جو اٹیک ہوا ہے یہ پہلا اٹیک ہے. آپ اس کے اوپر آپ سوچ لیں، آپ کے جتنے ڈیمز ہیں بنے ہوئے وہ خطرے میں ہیں. آپ کی تمام ٹرینز، آپ کے جہاز، آپ کی بسیں، آپ کے دفتر، یہ سب وہ اٹیک کریں گے. آپ پھر انہوں نے فوجی مارے ہیں وہاں پہ، یہ جو سرحد ہے جس کو آپ نے نیا نام دیا ہوا ہے. تو یہ ہر جگہ یہ اٹیک کر رہے ہیں. آپ کی چونکہ فوج اپنے مشن سے بددیانت ہو گئی ہے. اس کا مشن تھا ملک کی سلامتی، سیاست اپنی کرسی بچانے کے لیے چیف آف آرمی اسٹاف اور اس سے پہلے باجوہ، انہوں نے اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے. اور یہ سیاستدان وہ کرمنل آگے ہمارے اوپر بٹھا دیے ہیں. تو یہ ملک نہیں چلے گا. اور آپ یقین کریں بڑے بڑے حادثے پہلے ہو چکے ہیں. آپ کو پتہ ہی ہے ہر روز پاکستان کے آفیسر، جوان، سب پولیس والے مرتے جا رہے ہیں. اور یہ اتنا بڑا حادثہ، یہ ویل پلان، شاید کئی مہینوں سے یہ لوگ پلان کر رہے ہوں گے اور ان کو پتہ نہیں لگا. اور ایک بڑی خبر جو یہ ہے مبارک صاحب کہ جو آپ کے میڈیاز ہیں، بڑے ریلائبل میڈیاز، وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک بندے نے بیان دیا کہ لائیو کہ انہوں نے جب ٹولی بنائی فوجیوں کو ہٹا دیا ایک طرف. وہ 200 فوجی تھے، 200 انہوں نے سارے فوجیوں کو علیحدہ کر کے اپنے ساتھ لے گئے. 5-6 ٹولیوں کو چھوڑ گئے، تھوڑے تھوڑے بندے پنجاب سرحد یہ وہ، ایک بندہ وہاں پہ انہوں نے صرف کھڑا کیا تھا ایک گارڈ کے طور پہ. باقی سارے وہ ٹیررسٹ جو تھے وہ سارے وہاں سے اپنے فوجیوں کو لے کے، ہمارے فوجیوں کو لے کے بھاگ گئے. کدھر گئے چلے گئے ان کا پتہ ہی نہیں، اس کا ذکر نہیں کیا. لوگ کوشچن کر رہے ہیں وہ ہماری لاشیں کتنے ہیں ان کی جو تم نے مارے. اگر 30-40 بندے تم نے ٹیررسٹ مارے تو اس کی لاش دکھاؤ نا لوگوں کو، ثبوت دو نا. تو یہ کوئی ثبوت نہیں ہے ان کے پاس. تو اس طرح کے قوم سے جھوٹ بولنا، قوم کے مفاد میں کام نہ کرنا، قوم سے غداری کرنا، بددیانتی کرنا، اور کرمنل اور آرام خور لانتی لوگوں کو حکومت میں اٹھانا، یہ صدر بیمار مریض اور یہ پاگل شخص کو صدر بنایا ہوا ہے. یہ 2 لوریے جو ہیں یہ دنیا کے کرپٹ ترین لوگ ہیں. اور اس طرح اس کی پارٹی، یہ سارے لوگ جو ہیں مبارک صاحب یہ کس طرح. ایک آدمی نے سجیشن دی اخبار میں، اس نے بولا کہ بہت عزت دار آدمی نے، اس نے بولا کہ ابھی جو حل ہے پاکستان کا صرف الیکشن ہیں. پاکستان کے اندر فوری 2 مہینے کے اندر الیکشن، عمران کو فوراً وہاں سے جیل سے نکالو، الیکشن کراؤ دیانتداری سے. اور مسلح افواج کا کوئی کام نہیں ہے کہ وہ سیاست میں حصہ لیں، وہ اپنی بینکوں میں چلے جائیں. اور جن جن لوگوں نے پاکستان سے غداری کی ان کو پکڑو، ان کو پھانسی دو. یہ اس نے آج حل بتایا. آج ایک ویڈیو جاری ہوئی ہے، 3 ہمارے فوجی جو ہیں وہ جو اٹھا کے لے گئے تھے ان کی ویڈیو جاری کی گئی ہے. اچھا سر یہ بتائیے کہ آپ عوام کو بھی تو سمجھتے ہیں، وہ بھی تو جھوٹ کے عادی ہو چکے ہیں، انہیں بھی اب سچ بولنے کی عادت نہیں، نہ سچ سننے کی عادت ہے. وہ جو کہتے ہیں گورنمنٹ جھوٹ موٹ، وہ کہتے ہیں سب ٹھیک چل رہا ہے. تو کیسے اللہ ٹھیک ہو گئے؟ نہ عوام ٹھیک ہے، نہ گورنمنٹ ٹھیک ہے. سب کو تو مذہب کی فکر پڑی ہوئی ہے، سب کو تو ختم نبوت کی فکر پڑی ہوئی ہے، سب کو تو عاشق رسول بنے ہیں وہ سارے، ان کو تو یہ فکر پڑی ہوئی. تو ملک کو کس طرح ٹھیک کر سکتے ہیں؟ ہمارے پروگراموں میں چلے ہم آواز اٹھاتے ہیں مگر باتوں سے تو نہیں یہ سب کو ٹھیک ہونے والا.
फवाद साहब, एक बात मैं आपको बताऊं कि ट्रंप ने फिर दोबारा एक बोला है कि पाकिस्तान उस लिस्ट में शामिल है, पाकिस्तान के लोग उस लिस्ट में शामिल है, वो अमेरिका नहीं आ पाएंगे, जिनके पास इवन ग्रीन कार्ड हैं उनको निकालने वाले हैं, और पाकिस्तान उस लिस्ट में शामिल है जिसमें अमेरिका का बहुत बड़ा गुस्सा है। और उस गुस्से की वजह भी किसी न किसी लिहाज से वो भी है कि अमेरिका की इज्जत नहीं की गई। उन्होंने बहुत दफा बोला इमरान को निकालो, और ये जो गुंडे हैं, जो क्रिमिनल्स हैं, जो हरामखोर हैं, ये बैठे हैं, जो पाकिस्तान का पैसा रोजा भी खोलते हैं, तो पाकिस्तान के पैसे से खोल रहे हैं। ये बहुत खतरनाक एक ट्रेंड है। मुबारक साहब, आप देखें कि इंडिया हमारा दुश्मन है, अफगानिस्तान हमारा दुश्मन है, और बाकी जो ममालिक हमारे दुश्मन है वो इंटरनली किसी भी तरीके से पाकिस्तान को नहीं चलने देंगे। और बलूचिस्तान सबसे बड़ा सूबा है जिसमें $ट्रिलियन के मादनियात हैं, इसके अंदर हीरे जवाहरात सोने ये वो, और वहां पे लोग हमारे खिलाफ लड़ रहे हैं, सरहद में लोग हमारे खिलाफ लड़ रहे हैं, और ये जो आरामखोर हैं, क्रिमिनल्स, ये बैठे हुकूमत कर रहे हैं, पाकिस्तान का पैसा खा रहे हैं। IMF आपको पैसा नहीं दे रहा, बाकी ममालिक ने ना कर दी है। सऊदिया जो आपको आपके लिए जो कह रहा था इतने $1 बिलियन हम आके इन्वेस्ट करेंगे, वो हट गया पीछे, UAE हट गया पीछे, वो इंडिया को इन्वेस्ट कर रहे हैं अभी। तो वो सारा पैसा, वो कहते हैं हमारे पास पैसा नहीं, हम तो $1 ट्रिलियन तो मांगा है सिर्फ अमेरिका ने, तो हमारे अंदर इन्वेस्ट करो। तो ये जो बैठे हैं लोग, इनको पकड़ने वाला कोई नहीं है। मुबारक साहब, आपके जज, आपको पता ही है कि ये बिके हुए लोग हैं, ये इनकी पैदावार हैं, ये बदयानत लोग हो गए हैं। ये 3-3 टन की लाशें जो कुर्सियों पर बैठते हैं, और उनको आपने इतनी सहूलतें दी हुई है कि उनकी आंखें आगे वो अंधी हो गई है। तो ये बात है। ये मुबारक साहब, ये जो हाल मैंने आपको बताया, एक आदमी ने अखबार में दिया है, एक बहुत बड़ा आर्टिकल लिखा है, कॉलम लिखा है, उसका एक ही हाल है, फौरन इमरान को निकालो, विदिन आवर्स, फौरन इलेक्शन कराओ 2 महीने के अंदर, और जो हुकूमत जो लोग जीते उनको फौरन हुकूमत दो, और पाकिस्तान आर्मी का कोई काम नहीं है, उसको असल रोल जो है वो पाकिस्तान की बॉर्डर की हिफाजत करना है। इसीलिए आज पाकिस्तान में टेररिज्म हो रही है और लोग मरते जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया सर। जी नहीं, मैं इसलिए मुझे हंसी आ गई थी कि वो जो 3-3 मान की लाशें बैठी हुई हैं अदालतों में, वो अपनी चेयर भी नहीं पीछे कर सकते। उनकी चेयर पीछे करने के लिए पीछे एक बेचारा आदमी खड़ा होता है। और यूरोप में आप देखें जो जज हैं वो सब काम खुद करते हैं। मुझे पता है कि जो इंग्लैंड के चीफ जस्टिस हैं वो अंडरग्राउंड पे जाते, कई दफ़ा उनकी वीडियो तस्वीरें हमने देखी, और अपना बैग खुद उठाया हुआ है। इन्होंने अदल करना है। हमारी लाशें बैठी हुई या हर दायरे में जिंदा लाशें, इन्होंने मुल्क को जहन्नम बना दिया, मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। तो इन लाशों से आपको कुछ नहीं मिलेगा। अच्छा मुझे बताइए, चले इसमें एक सवाल में छोड़ के जाता, बड़े मुहिब वतन है, 1-2 होते हैं जिनको कॉमर्स, कभी लाश से किसी को फ़ायदा हुआ? सिर्फ पाकिस्तान में लाशों से फ़ायदा होता है। आप किसी मंदिर मज़ार पे ले जाएं, उसकी लाश इंसान की नहीं, गधे की भी दबा दे तो समझे वहाँ पे फ़ायदा होता है। किसी यूरोप के मुल्क में आपने देखा कभी इन चीज़ों का फ़ायदा? पाकिस्तान में क्योंकि लाशों का पता नहीं चलता, जो अदालतों में बैठी, जो दारों में लाशें बैठी, वो भी पैसे बना रही है, और जो दबाई हुई हैं गधों की, कुत्तों की, पता नहीं किस किस की, वहाँ भी वो अपना उर्स लग रही है, वहाँ पे भी धमालें पड़ रही हैं, वहाँ पे भी अजीबोगरीब मंजर है। बेड़ा गर्क तो हर तरफ हुआ हुआ, कौम का भी बेड़ा गर्क हुआ है, सजा वैसे नहीं मिलती। वो कहते हैं जह जियां रूहां हो जे फरिश्ते, एवं नहीं चतरोल हो रही कौम भी इस काबिल है। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहे हमारे साथ।